بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد مؤمنین اکرام, جس طرح آپ کو معلوم ہے کہ رمضان کریم کی, رمضان المبارک کی آمد ہے, تو رمضان کریم سے پہلے ایک دن پہلے یا 30 شعبان ہے یا پہلی رمضان ہے, اس دن مسئلہ بنتا ہے کہ آیا کیا کیا جائے. بعض مقام ایسے ہیں جہاں پتہ چل جاتا ہے یا آج کل اتصالات قوی ہیں, مضبوط ہیں, رابطہ ہو جاتا ہے. تو کچھ عرصہ پہلے تک یہ ممکن نہیں ہوتا تھا رابطہ دوسرے علاقوں کے, کیونکہ بادل آ گئے ہیں, باقی مسئلہ بن گیا, ایک علاقے میں چاند نظر نہیں آیا تو دوسرے علاقے سے پھر خبر لی جاتی تھی. تو بعض دفعہ یہ صورتحال بن جاتی ہے کہ چاند کی خبر آنے کی اتنی تاخیر ہو جاتی ہے کہ اگلا دن چڑھ جاتا ہے. تو اگلا دن جو چڑھے گا اس پر ہمارا کیا وظیفہ ہوگا, ہم کیا کریں گے, اس میں ہم نے روزہ رکھنا ہے. اس دن جو روزہ رکھنا ہے وہ ہم یہ نیت کریں گے کہ ہمارا یا کوئی قضا ہے یا کوئی مستحب ہے یا کوئی نظر کا روزہ ہے, یہ نیت کریں گے. ہم رمضان کے روزے کی نیت نہیں کر سکتے, کسی بھی نیت سے روزہ رکھ لیں گے, قضا ہے, مستحب ہے, نظر ہے, کوئی بھی نیت کر کے ہم روزہ رکھ لیں گے. اگر پتہ چل جائے رمضان ہے زوال سے پہلے, اب زوال سے پہلے عمومی طور پر خبر آ جاتی ہے یا آ جاتی تھی زوال سے پہلے پہلے کہ رمضان کریم ہے یا شعبان ہے. شعبان ہے تو جو آپ نے روزہ رکھا ہوا ہے وہ ٹھیک ہے, کیونکہ آپ نے قضا یا نظر یا مستحب روزہ رکھا ہوا تھا تو وہ بھی ٹھیک ہے. اگر آپ نے رمضان چڑھایا ہے تو فوراً آپ نیت تبدیل کر لیں گے. جو ہی آپ کو پتہ چلا ہے آج ہاں جی رمضان کریم ہے, آج پہلی ہے, تو فوراً آپ نیت کنورٹ کریں گے کہ آج میں رمضان کا ہی روزہ رکھا ہوا ہے, تو وہ آپ کا روزہ درست ہوگا. یا یہ نیت کریں کہ میرا جو بھی وظیفہ ہے, مثلاً آپ یہ نیت کرتے ہیں کہ میرے اوپر جو بھی ذمہ داری ہے میں اس کا روزہ رکھ رہا ہوں. روزہ رکھا, رمضان آ گیا تو ٹھیک ہے, نہ آیا تو میرے اوپر قضا ہے یا جو ہے یا شعبان کا مستحب روزہ ہے, جو بھی میرا وظیفہ بنتا ہے اس, یعنی عمومی دل میں اجمالی طور پر نیت کر لیتا ہے تو بھی کافی ہے. اگر رمضان کی نیت کریں گے تو باطل ہے. مثلاً آپ کو نہیں پتہ چلا رمضان شروع ہوا ہے یا نہیں ہوا, آپ نے قضا کی نیت نہیں کی, نظر کی نیت نہیں کی, مستحب کی نیت نہیں کی, آپ نے کہا میں رمضان کا ہی روزہ رکھ رہا ہوں, تو یہ درست نہیں ہے, آپ کا وہ روزہ باطل ہو جائے گا. اب آتا ہے حکم کہ چاند کیسے دیکھنا ہے. ہمارے مذہب جعفریہ, فقہ جعفریہ میں اکثر مراجع عظام جس طرح سید علی سستانی دامت اللہ کے نزدیک, چاند نے دیکھنے کا حکم یہ ہے کہ اپنی آنکھوں سے دیکھا جائے, آلات کے ذریعے یا جو مائکروسکوپ وغیرہ یا جو مشینیں, ان سے ہمیں نہیں اخذ کر سکتے ہم حکم کہ اب چاند نظر آ کے, یا خود دیکھیں گے یا دو عادل شخص گواہی دیں گے. عادل شخص مثلاً کہ جو ہمارے پیش نماز ہیں یا جو عادل ہیں, جو علماء کرام ہیں, جو مثلاً کہ عادل کی ہم تعریف پہلے کر چکے ہیں, دو عادل شخص گواہی دے دیں کہ چاند نظر آ گیا ہے تو بھی ٹھیک ہے, اگر وہ کہیں گے نہیں آیا تو پھر بھی ہم اس پر عمل کریں گے. یا بہت سارے لوگ, مثلاً 30-40-50 لوگ, بہت سارے لوگ اکٹھے ہو کے کہتے ہیں ہاں جی ہم سب نے چاند دیکھا ہے, نظر آ گیا ہے, اگر وہ عادل نہ ہوں تو پھر ہم اس کی بات, ان کی بات پر بھی عمل کر سکتے ہیں, اور ان کی بات پر ہم عمل کرتے ہوئے اس دن پر اگر وہ کہتے ہیں ہم نے چاند دیکھا ہے تو ہم عمل کریں گے, دیکھیں کہتے ہیں نہیں دیکھا تو ہم اس پر بھی عمل کریں گے, ان کی بات ہم مانیں گے, کیونکہ وہ بہت